Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salam ala Sayyidi Anbiya wal Mursaleen amma ba'd fa'auzu billahi minash shaitani wajim bismillahir rahmanir rahim mohtaram mein malik khususi aur mehnat azkar aur mein maktab sathiyon assalamu alaikum mohtaram samain meri aaj ki takreer ka mauzu azim hasti ke jiske liye main behtareen alfaz ka istemal karu mere alfaz mein itni taqat hai ke woh inki tawseef ka haq ada kar sakte hain aaiye inka zikr kya karne se pehle bhejte hain hazaron durood inki zaat e aqdas par ke durood par ke agar koi ibtida درود پڑھ کے اگر کوئی ابتدا نہ کرے اسے چاہیے کہ ذکر مصطفیٰ نہ کرے صدیاں بیت گئی زمانے بدل گئے آنے والے آ رہے ہیں جانے والے جا رہے ہیں وہ آئے نہ جانے کے لیے اللہ کے حبیب حبیب النبی کی شان لکھنے والے بولنے والے سننے والے ہر دور میں آئے اور آتے رہیں گے ایک اللہ کی ایک روح روا کے جس کے دم قدم سے رونق ہے اللہ عز و جل نے اس کائنات کو اپنی انوار و تجلیات سے مزین کر لیا تو اس کائنات کو اس کو جمع کر کے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد رکھوا دیا نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے پیارے نبی کا اسم بھی ہم کو پیارا لگتا ہے میرے محترم سامعین حضور صلی اللہ علیہ وسلم شہنشاہ ارض و سما ہے وہی شان کائنات صدر کائنات مصدر کائنات ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جان کائنات اور اصل کائنات ہے وہ جن کے ہاتھ ید اللہ جن کی آنکھیں عین اللہ جن کا کلام کلام اللہ جن کا چہرہ وجہ اللہ جن کا لقب حبیب اللہ اور جن کا نام محمد رسول اللہ ہے ذرے ذرے میں درخشاں مصطفیٰ کا نور ہے ذرے ذرے میں درخشاں مصطفیٰ کا نور ہے چاند میں خورشید نے شمس الضحیٰ کا نور ہے جگمگاتا ہے جو شاہ مصطفیٰ کا آن میں جگمگاتا ہے جو شاہ مصطفیٰ آن میں مصطفیٰ کا فاطمہ کا مرتضیٰ کا نور ہے میرے محترم سامعین میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت بھی کامل سیرت بھی کامل اخلاق بھی کامل کردار بھی کامل گفتار بھی کامل صداقت بھی کامل عدالت بھی کامل سخاوت بھی کامل شجاعت بھی کامل میرے محترم سامعین نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہی کامل ایمان اور نیکی کی نشانی ہے نماز اچھی روزہ اچھا میں مگر میں باوجود اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا نہ جب تک کٹ مروں میں خواجہ بتھا کی عزت پائے نہ جب تک کٹ مروں میں خواجہ بتھا کی عزت پائے خدا شاہد ہے میرا ایمان ہو نہیں سکتا میرے محترم سامعین باسی عزت ہے میرے نبی کی ذات کئی نئے عظمت ہے میرے نبی کی ذات غلاموں کی شان ہے میرے نبی کی ذات اصل ایمان ہے میرے نبی کی ذات اور وسیلہ جنت ہے میرے نبی کی ذات مجھے الفت مصطفیٰ چاہیے مجھے الفت مصطفیٰ چاہیے نہ کچھ اور اس کے سوا چاہیے ہر ایک بگڑی سنور جائے گی ہر ایک بگڑی سنور جائے گی نگاہ حبیب خدا چاہیے میں بیمار سیاں ہوں بیمار غم میں بیمار سیاں ہوں بیمار غم سکوت چاہیے اور شفا چاہیے میں محتاج ہوں سخت لاچار ہوں میں محتاج ہوں سخت لاچار ہوں محمد کا دست عطا چاہیے شکریہ ان کے چینل سے جڑے رہنے اور نئے آنے والی ویڈیوز کے الرٹ حاصل کرنے کے لیے نیچے سرخ رنگ کے سبسکرائب بٹن اور گھنٹی کے آئیکن کو ایک ایک بار ضرور دبا دیں